अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान में सबकी ऑडियो लीक्स कैसे होती हैं, इजाज़त कौन देता है और पीटीए का इसमें क्या किरदार है, वफाकी हुकूमत का इसमें क्या किरदार है, ये आपको बताने जा रही हूँ। साथ ही साथ असद अली तूर की ज़मानत फिर ना हो सकी, क्या डिलेइंग टैक्टिक्स इसमें इस्तेमाल की जा रही हैं, उसके ऊपर बात होगी। असद कैसर क्यों ये कह रहे हैं कि अब मुज़ाहमत की सियासत होगी, इसके ऊपर भी बात होगी। जिन लोगों ने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपना फीडबैक आप कमेंट्स में दे सकते हैं। सबसे पहले ऑडियो लीक्स की बात, क्योंकि पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा मकबूल पाकिस्तानी सियासत के बाद और पाकिस्तानी क्रिकेट के बाद अगर कोई चीज़ हुई स्पेशली पिछले 2-3 साल में, वो ऑडियो और वीडियो लीक्स थी। इसी के बारे में दरख्वास्तें जब अदालत में पेश की गई और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इसी हवाले से एक समाअत जारी है, उस समाअत में बड़े ही कोई इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन सामने आई है। अच्छा, सबसे पहली बात तो जो सामने आई है कि वफाकी हुकूमत इजाज़त देती है पीटीए को, और पीटीए की जो लीगल इंटरसेप्शन की इजाज़त जब वफाकी हुकूमत की जानिब से ली जाती है, तो इसका मतलब है कि हुकूमत या हुकूमती एजेंसीज़ वो कर सकती हैं ऑडियो और वीडियो लीगल इंटरसेप्शन कर सकती हैं। अच्छा, इसकी जब बात हुई तो फिर जो टेलीकॉम ऑपरेटर्स हैं उन्होंने तो अपना ये जवाब जमा करा दिया, क्योंकि हम उनके पास जो लाइसेंस है उसकी रूह से वो पीटीए की जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस होंगी उसको फॉलो करने के लिए वो लायबल हैं। इसलिए टेलीकॉम ऑपरेटर्स का तो इसमें कोई कसूर नज़र नहीं आ रहा, कसूर नज़र आ रहा है पीटीए का। अच्छा, पीटीए से जब ये कहा गया कि आपकी किस बेस पे ये लीगल इंटरसेप्शन की इजाज़त देती है, ये कौन इसकी इजाज़त देता है, तो वो वफाकी हुकूमत जो है वो इसकी इजाज़त दे सकती है। लेकिन वफाकी हुकूमत ने मना कर दिया। जो मुतालिका दरख्वास्तें थी उस केस में उन्होंने कहा कि नहीं जी, हमने कोई इजाज़त नहीं दी, क्योंकि आपने देखा कि वज़ीर आज़म से लेके वज़ीर आज़म की अहलिया तक और बड़े ही अहम ओहदों तक और मिनिस्टर्स तक उनकी ऑडियो वीडियो लीक्स, और पता नहीं चीफ जस्टिस साहब के बेटे, हर किस्म साबिक चीफ जस्टिस उनके बेटों की ऑडियो लीक्स होती रहीं। तो ये करवा कौन रहा था? और फिर एक तो होता है कि आप लीगल इंटरसेप्शन अगर आप करते हो तो वो मुल्क की सलामती के लिए करते हो, कि मुल्क की सलामती का कोई ख़तरा ना हो, नेशनल इंटरेस्ट में करते हो। नेशनल इंटरेस्ट में आप वज़ीर आज़म की कॉल्स ही रिकॉर्ड किए जा रहे हो, वज़ीर आज़म की अहलिया की कॉल्स रिकॉर्ड किए जा रहे हो। ये अहम शख्सियात जो हैं, वफाकी हुकूमत से ऊपर कोई ताकत है जो ये लीगल इंटरसेप्शन की जो शिक है वो इसको मिस यूज़ कर रही है। क्योंकि वफाकी हुकूमत अगर इजाज़त देती है तो वफाकी हुकूमत कम अज़ कम अपनी तो नहीं ना कराएगी। वफाकी हुकूमत में कौन है? वफाकी हुकूमत में वज़ीर आज़म होते हैं। अगर आज शहबाज शरीफ इजाज़त देंगे तो वो अपनी तो कॉल्स रिकॉर्डिंग की इजाज़त नहीं देंगे ना। तो इसलिए ये मामला अब मज़ीद पाकिस्तान में असल हुकूमत कौन करता है, वफाक में हुकूमत किसकी होती है, उसको आइडेंटिफाई कर रहा है, उस मसले को आइडेंटिफाई कर रहा है कि अगर वज़राए आज़म या सियासी जमातें इजाज़त नहीं देती या जो हुकूमत होती है वो इजाज़त नहीं देती और उनको पता ही नहीं होता, क्योंकि अगर उनको पता हो तो वो अपना तो ख्याल करे ना। उनकी कॉल्स रिकॉर्ड हो रही हैं तो ये कोई और ताकत है, फिर ये कोई एजेंसीज़ हैं, उन एजेंसीज़ के हवाले से कोई तशरीह मौजूद नहीं है कि किसको इजाज़त मिलेगी किसको नहीं मिलेगी। सब कुछ वफाकी हुकूमत के नाम और उसके बैनर के अंडर ये किया जा रहा है। इस केस में जो दलाइल दिए गए मैं उसका भी जिक्र कर लेती हूँ। जस्टिस बाबर सत्तार ने कहा कि जब गैर मुसद्दिका ऑडियो लीक चल गई, पैमरा से ये सवाल किया गया है कि चलें वहाँ से तो ऑडियो लीक हो गई है, फिर टीवी चैनल्स बार बार चलाई जा रही है, तबसरे किए जा रहे हैं, सोशल मीडिया पे फैली जा रही हैं। चलिए, सोशल मीडिया पे फैली तो जा रही है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और टीवी चैनल्स जो कि एक कवायद ज़वाबित के अंदर आते हैं, उन पे ये क्यों चलती रही, जिसके ऊपर ये कहा गया कि ये हम तो सिर्फ इस बारे में एक यही कह सकते हैं, मुतनब्बे कर सकते हैं चैनल्स को कि वो ना चलाएं, इसके अलावा पैमरा कुछ नहीं कर सकता, बज़ाहिर तो यही कहा गया है। और जज साहब ने ये भी कहा ये प्राइवेसी की खिलाफ वर्जी है और ऐसा मवाद ब्लैकमेलिंग में भी आता है। पीटीए वफाकी हुकूमत की इजाज़त के बगैर कैसे लीगल इंटरसेप्शन की शिकें शामिल कर लेता है? पीटीए के वकील ने कौमी सलामती या किसी भी जुर्म के खदशे पर वफाकी हुकूमत फ़ोन टैपिंग की इजाज़त दे सकती है। वफाकी हुकूमत का इख्तियार है, फ़ोन टैपिंग की इजाज़त दी जा सकती है। और फ़ोन टैपिंग की अदालत ने कहा कि वफाकी हुकूमत ने अगर इजाज़त नहीं दी, अगर वफाकी हुकूमत डिनाई कर रही है तो फिर इजाज़त कौन दे रहा है? जिसके बाद काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो अब क्लियर हो गई हैं। और इसमें चेयरमैन पीटीए जो हैं उन्होंने ये भी कहा कि एक तो ये तरीक़ाकार होता है, दूसरा ये कि अब
آپ کا مواد جو بھی پڑا ہے آپ کے فون میں وہ واقعی اس وقت آپ نہیں اس پہ ریلائی کر سکتے اور نہیں سمجھ سکتے کہ وہ محفوظ ہے، کیونکہ چیئرمین پی ٹی اے نے عدالت کو یہ بھی بتایا کہ اسرائیل کی ایک کمپنی نے ایسا سافٹ ویئر بنا لیا کہ اگر آپ کچھ دیر کے لیے کسی کو فون دے کے واش روم تک جا رہے ہو، اتنی دیر میں آپ کا جتنا بھی ڈیٹا ہے وہ ٹرانسفر کر لیں گے، ایزیلی ایکسپوز ہو جائے گا، ایکسیس حاصل کر لیں گے وہ آپ کے ڈیٹا تک، آپ کے مواد تک۔ تو یہ اس وقت صورتحال ہے اور اس کے اوپر بڑی ڈیبیٹ جاری ہے اور یہ بڑا اہم کیس ہے کیونکہ اس سے کافی زیادہ لوگوں کی زندگیاں متاثر ہوئی ہیں اور نیشنل سیکیورٹی کا تو ہمیں پتہ نہیں ہے، لیکن لوگوں کی سیاسی معاملات اور ذاتی زندگیوں کے حوالے سے کافی زیادہ آڈیو لیک سامنے آئیں گی، کون کس وجہ سے ڈپریشن میں ہے، کون کس وجہ سے ڈپریشن میں نہیں ہے، اس کا مس یوز بہت کیا گیا ہے۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ جج صاحب اس حوالے سے کوئی ایسی ججمنٹ ضرور دیں گے جس کا فائدہ ہو سکے۔ اس کے بعد آتے ہیں جی اسد علی طور کے کیس میں۔ اسد علی طور کے کیس میں ان سے ملنے نہیں دیا جا رہا، فرائیڈے سے کوئی اطلاع نہیں ہے۔ اڈیالہ جیل آپ کو پتہ ہے کہ جو پابندیاں لگائی گئی ہیں اس کے بعد سے پھر عمران خان کو بھی آج ایکسیس ملی ہے ان کے وکلاء تک، اور آج اس حوالے سے کیس کی سماعت ہوئی ہے اور اسی طرح سے اسد علی طور کے وکلاء کو بھی ملنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ اور آج جب اس کیس کی سماعت شروع ہوئی اور جج ہمایوں دلاور کی عدالت میں یہ سماعت ہوئی، اس میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر لیگل ایف آئی اے شیخ عامر سہیل انجم روسٹرم پر آئے اور انہوں نے عدالت کو بتایا کہ ہمارے پاس کیس کا ریکارڈ موجود نہیں ہے اور جو انویسٹیگیشن آفیسر کے پاس کیس کا ریکارڈ موجود ہے اور وہ بیمار ہیں، وہ پیمس میں ایڈمٹڈ ہیں۔ کس طرح سے چلایا جا رہا ہے پورا سسٹم، کس طرح سے مذاق بنوایا جا رہا ہے۔ اس کے بعد جلدی جج ہمایوں دلاور نے یہ سنا اور انہوں نے کیس کی سماعت پیر تک ملتوی کر دی، اور اس کے بعد انہوں نے اسد علی طور کے جو ایڈوکیٹ ہیں ہادی علی چٹھا، انہوں نے دلائل دینے کی کوشش کی تو انہیں یہ کہہ دیا کہ میں نے تو پہلے ہی پیر تک سماعت ملتوی کر دی۔ اس کے باوجود بھی وہ اپنا پوائنٹ انہوں نے رکھنے کی کوشش کی۔ اس کے بعد پھر جج ہمایوں دلاور نے کہا کہ اگر پیر کو ایف آئی اے کی جانب سے اس کیس سے متعلق کوئی ایویڈنس یا دلائل نہیں پیش کیے جاتے تو پیر کو اسد علی طور کی ضمانت ہو جائے گی۔ تو اب پیر تک مزید اسد علی طور کو انتظار کرنا پڑے گا، اور اسد علی طور کو ایسے ٹریٹ کیا جا رہا ہے جیسے کوئی بہت خطرناک دہشت گرد ہے، کہ ایک صحافی ہے جس کیس میں آپ نے پکڑا ہے، جس کیس میں آپ نے نوٹس نہیں ہے، وہ کیس بنایا نہیں ہے، جو ایف آئی آر ہے وہ کچھ اور کہتی ہے، نوٹسز کچھ اور کہتے ہیں، سوال کچھ اور پوچھے جا رہے ہیں، انویسٹیگیشن کچھ اور چل رہی ہے، اور جس طرح سے اسے ٹریٹ کیا جا رہا ہے وہ تو یہ بتا رہا ہے کہ وہ شاید کوئی دہشت گرد ہے۔ تو اسد علی طور کے ساتھ یہ پرسنل جو ہو رہی ہے اسٹیٹ، وہ اب کھل کر سامنے آ گئی، اس کو ہم پرسنل ہونا ہی کہیں گے۔ اور عدلیہ کا کیا کردار ہے وہ تو ہمیں پچھلے میرے خیال سے جب سے پاکستان بنا، اور بالخصوص اگر یہ ابھی ہم دیکھ لیں ذوالفقار علی بھٹو والا جو ججمنٹ اب سامنے آئی ہے کہ ان کو 44 سال کے بعد تو انصاف ملا ہے، تو اس سے ہی ہمیں عدلیہ کے کردار کا بڑا اچھے سے پتہ چل جاتا ہے کہ کس طرح سے عدلیہ جو ہے وہ مہرہ بنتی ہے مقتدر حلقوں کا۔ یہ ایک اہم خبر تھی، میں نے سوچا یہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ ساتھ ہی اسد کیسر نے کہا کہ وہ مزاحمت کی سیاست شروع کر رہے ہیں، پہلے بھی انہوں نے خیر مزاحمت کی سیاست ہی شروع کی ہوئی۔ اسد کیسر یہ اس وقت کہہ رہے ہیں جب علی امین گنڈاپور جو ہے نا وہ فرینڈلی سیاست پہ آئے ہیں، جو کہ اچھی بات ہے، کرٹیسائز نہیں کرنا چاہیے۔ ایک سسٹم ہے، وہ طریقے سے ہی اس کو آپ ڈی اسٹیبلائز نہیں کر سکتے۔ آپ اپنی حکومت چاہتے ہو نا، آپ حکومت میں آنا چاہتے ہو، آپ رول کرنا چاہتے ہو، آپ کو طریقے سے آنا پڑے گا۔ آپ کو ریگنگ کے خلاف جنگ جو ہے وہ عدالتوں میں لڑنی پڑے گی، سڑکوں پہ پرامن احتجاج کر کے لڑنی پڑے گی، پارلیمنٹ میں آواز اٹھا کے لڑنی پڑے گی، لیکن آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ پورا سسٹم ہی اس وقت جو ہے وہ روک دو۔ ایسے نہیں چلے گا، اس کا کسی کو نقصان نہیں ہوگا، اس کا صرف پاکستانی عوام کو ایسی جذباتی باتوں کا نقصان ہوتا ہے۔ تو علی امین گنڈاپور کا یہ جو تھوڑا میچور قسم کا انداز سامنے آیا ہے، یہ اچھا، یہ خوش آئند ہے۔ لیکن اسد کیسر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے چیف الیکشن کمیشنر کو نشانے پر رکھا، انہوں نے کہا کہ اس اسمبلی کی کوئی عزت نہیں رہی، یہاں بندر بانٹ چل رہی ہے، ہمیں اتنا مجبور نہ کریں کہ ہم تمام آپشنز توڑ دیں۔ اسد کیسر نے یہ بھی کہا کہ جو رویہ آپ نے اختیار کیا ہوا ہے یہ آپ کے ہی گلے پڑے گا۔ تو خیر انہوں نے ٹارگٹ کیا ہے وفاقی حکومت کو بھی، چیف الیکشن کمشنر کو بھی، اور یہ آج کی اہم خبریں ہیں۔ سب سے زیادہ اہم کیس آڈیو لیکس کے حوالے سے کہ اس ملک میں وفاقی حکومت اگر اجازت نہیں دے رہی اور وفاقی حکومت کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اجازت کون دے رہا ہے، تو پھر کون سی حکومت ہے اور کون اجازت دے رہا ہے، اور پھر کیا کسی کا ڈیٹا اس میں، کیا کسی عام انسان کا، کیا کسی منسٹر کا، کیا کسی پرائم منسٹر کا محفوظ ہے۔ اگر واقعی یہ ملک کی سلامتی کے لیے استعمال ہو رہا ہوتا تو ہم اپریشیٹ بھی کرتے، لیکن یہ تو لوگوں کی طلاقیں اور شادیاں اور ایسے معاملات کے لیے سارا ڈیٹا استعمال کیا جا رہا ہے جس کی ہم تو اس پورے امر کو اپریشیٹ نہیں کر سکتے۔ پاکستان زندہ باد۔